जी, वीडियो सुनने से पहले दोस्तों आपको गुजारिश है कि आप कानूनी मशावरत के लिए पाकिस्तान में हैं या पाकिस्तान के बाहर किसी भी मुल्क में हैं, अगर पाकिस्तान में आपकी प्रॉपर्टी है, आपको कोई प्लाट, दुकान, मकान या कोई केस है, कोई किसी किस्म का भी कोई कानूनी मशवरा आप करना चाहें तो फ्री हमारे साथ मशवरा करें। और इसके अलावा यूके में अगर कोई आपको मसला है इधर रहते हुए, तो यूके में भी हमारा इधर दफ्तर है लंदन इल्फर्ड में, तो वो भी आपको मशवरा देंगे। और मशवरे के लिए आप मेरे साथ व्हाट्सएप नंबर पे आप कॉल करें 030047255752। कोई भी मसला हो, इमिग्रेशन का मसला हो, डाइवोर्स का मसला हो, कोई भी आपके कानूनी मसाइल हैं, पाकिस्तान के हर ज़िले में हमारे पास वकला मौजूद हैं। हमारी कंपनी MLC मुनसिफ ला कंपनी के, तो आप हमारे साथ इसके ऊपर रब्ता करें। मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। और आप देखें ये वीडियो। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक, खुश? इंशाल्लाह आपके साथ बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं। पहले खुशी की खबर सुनाऊं या पहले गम की सुनाऊं? पहले खुशी की सुना देता हूं कि बिजली ₹1.90 3 महीने के लिए सस्ती हुई है जी। 3 महीने के लिए सिर्फ। ये क्या मसला है? ये 3 महीने के लिए सस्ती हुई है बिजली। बहरहाल ये अगर ना करते तो हम क्या कर सकते थे? हम एहतजाज ही कर सकते हैं ना। बिजली वगैरह के बिलों ने तो लोगों के होश उड़ा दिए हैं। आप यकीन करें, बिजली का बिल ना बम बन के आता है, घर में बम बन के आता है। ऐसे लोग मीटर की तरफ देख रहे होते हैं जिस तरह कोई, यानी इतने नफसियाती मरीज हो गए हैं लोग बिजली के हवाले से। बिजली ने सर जी वाकई बंदों की जो है ना चीखें निकाल दी हैं, वाकई चीखें निकाल दी हैं। मैं कहता हूँ यकम को हमारा बिल आता है, हम इतने माशाल्लाह कमाते हैं। मैंने बताया कि मैं पिछले महीने लंदन था तो मेरा 70,000 बिल आया। फिर इससे पिछले मौजूदा बिल जो है 50,000 आया। तो ये बिल सर जी आप बिजली इस्तेमाल नहीं भी करेंगे ना, आप आजमा के देख लें, मेरे बंद घर का बिल आ जाता है। ऊपर जो एक घर पोर्शन मेरा बंद पड़ा है उसका बिल आ जाता है। तो ये मसला ये नहीं है कि आप बिजली कम इस्तेमाल। मुझे बताया वो 180 यूनिट वाले का भी 8,000 बिल, कैसे? कोई हिसाब नहीं। और बिल अगर आप देख लें ना, उसके जो खाने बने हुए हैं, अच्छे से अच्छा वकील भी आपको नहीं पढ़ सकता कि यार ये क्या है। 1 2 3 4 5 6 100 खाना बना हुआ है, 100। तो कैसे ढूंढेंगे? नहीं ना ढूंढेंगे। बहरहाल इस वक्त चूंकि हमारा वो मौजू नहीं है ज़्यादा, बिजली ₹1.90 या 89 पैसे सस्ती हुई है। और वो आगे सितंबर, अक्टूबर, नवंबर 3 महीने में होगा। उसके बाद फिर यही रेट आ जाएगा, ठीक है। अब आए जी गम की खबर। गम की खबर ये है कि पुलिस ने 3 पार लगा दिए हैं जी, डाकू या दहशतगर्द या जो भी समझे। देखिए वाकया किस तरह बयान हुआ है, टीवी के ऊपर वाकया किस तरह बयान हुआ है। गुजरांवाला अदालत में 3 बंदे आए, तीनों मोटरसाइकिल पे बैठे हुए थे और पुलिस ने उनको रोकने की कोशिश की तो उन्होंने फायरिंग कर दी, ठीक है, फायरिंग कर दी। और जो 2 पुलिस वालों को लगी, एक पुलिस वाला जख्मी हो गया और एक पुलिस वाला बाद में फौत हो गया। अच्छा जी, पुलिस उनके पीछे लग गई। गुजरांवाला ज़िला कचहरी से पुलिस उनके पीछे लगी, चलते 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 सियालकोट तक चले गए। वो मोटरसाइकिल पे, पुलिस वाले गाड़ियों पे, ठीक है। ये देखें तो सियालकोट में क्या हुआ, उन्होंने वहां पे एक डाकू को या मुलजिम को मार दिया। वहां से फिर वो कहते हैं जी उन्होंने यू टर्न लिया है 2 बंदों ने और वो गुजरांवाला की तरफ भाग पड़े। तो पुलिस ताक़ुब करती रही और 2 डाकू या मुलजिम उन्होंने गुजरांवाला में मार दिए। ये वाकया हुआ है। अब ये नहीं पता कि ये CCD ने पार किए हैं या आम पुलिस थी, ये नहीं पता कि ये भारत आज का टीवी के ऊपर वाकया हुआ है।
کہ 3 ملزم یا ڈاکو مارے گئے ہیں اور ایک جو ہے وہ پولیس والا مارا گیا ہے۔ یہ تازہ خبر ہے، اس کو آپ جیسے بھی دیکھتے ہیں آپ دیکھیں کہ یہ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اگلی خبر جی، اگلی خبر یہ ہے کہ جو شہباز گل سر جی ادھر وہ بنا رہا ہے نا، چلے پہلے میں ملک ریاض بحریہ والے کیا تو الحمدللہ ایک بڑی مچھلی ملک ریاض بحریہ والا قابو آیا ہے اور اس کے آج پلاٹوں کی نیلامی کر دی گئی ہے۔ ہو نہیں رہی، تبدیلی آ نہیں رہی، آ چکی ہے۔ اس کے آج نیلام کر دی ہیں پلاٹ، اور سارے اربوں روپے میں، اربوں روپے کے 88 کروڑ کا، 85 کروڑ کا، 1 ارب اتنے کروڑ کا، بہت سارے ہیں۔ وہ ان کی نیلامی نہیں رکی، انہوں نے کوشش کی ہے آصف علی زرداری کے ساتھ مل کے کہ جناب اس کو ملک ریاض بحریہ کو سپریم کورٹ سے کوئی ریلیف مل جائے، لیکن کوئی سٹے نہیں ملا اور نیلامی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ نیلامی ہو گئی ہے، بہت اچھی بات ہے، کوئی تگڑا بندہ قابو آیا ہے۔ اور اس سے پہلے آپ سنتے رہے تھے نا کہ انہوں نے کہا تھا کہ جناب ملک ریاض بحریہ کہتا ہے میں 3000 پلاٹ فوج کو دوں گا، مجھے آنے دو، مجھے معاف کر دو، لیکن عاصم منیر نے کہا نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، میرے ہوتے ہوئے یہ نہیں ہو سکتا۔ اب کیا ہوا ہے، شہباز گل کا بھی وہ میرے سامنے ایسے آ گیا، میں اس کو دیکھتا کہاں ہوں، امریکہ میں جو بیٹھا، شہباز گل کا پتہ ہے نا آپ کو۔ اس نے کہا ہے کہ جناب علی یہ سارے اس میں ملوث ہیں، ڈی جی آئی ایس آئی ملوث ہے، ڈی جی ایم آئی ملوث ہے، عاصم منیر ملوث ہے، ساری فوج ملوث ہے، اور اب یہ اپنے بندے کھڑے کر کے جناب یہ نیلامیاں کر رہے ہیں اور اپنے بندے ہی ان کے خرید رہے ہیں۔ سارے یقین کرو، میں کہتا ہوں اس وقت نا اس شہباز گل کی گرفتاری بہت ضروری ہو گئی ہے، بہت ضروری ہو گئی ہے سر۔ یہ وہی شہباز گل ہے جو کہتا تھا پانی جاج صاحب میں مرنے والا ہوں، پانی۔ اس کی چھترول اور لترول ضرور ہونی چاہیے۔ میں اسپیشلی جناب ریکویسٹ کرتا ہوں یہ پولیس سے، پنجاب پولیس سے، مریم نواز سے، شہباز شریف سے، عاصم منیر سے، کیونکہ وہ ملزم زیادہ فوج کا ہے، وہ فوج کے خلاف بکواس کر رہے ہیں۔ اس کے ریڈ وارنٹ جاری کیے جائیں اور اس کو گرفتار کر کے پاکستان ایک دفعہ لایا جائے، عبرت کا نشان بنا دیں اس کو۔ جو وہ فوج کے خلاف بکواس کر رہا ہے نا، اس کو عبرت کا نشان آپ بنائیں۔ دیکھیں کیسی باتیں کر رہے ہیں وہ۔ عاصم منیر تو ایسا ناقابل فروخت پرسنالٹی ہے کہ جس نے ہر چیز کو ٹھکرا دی ہے۔ اس نے کہا جی یہ نہیں ہو سکتا، ملکی مفاد کے اوپر کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ ایون جب وہ امریکہ کو ملا ہے وہاں بھی اس نے کہا کہ جناب غزہ کی جنگ بند کراؤ اور ایران پہ حملہ نہ کرو، اس نے کوئی یہ نہیں کہا۔ اب پھر امریکہ کے دورے کی بات بھی اس کے ساتھ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ اتنے گندے لوگ ہیں یہ پی ٹی آئی والے۔ آج اسد کیسر نے تقریر کی ہے اسمبلی میں کہ یہ جعلی اسمبلی ہے، ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے، تو پھر اتنے امب لین جاندے ہو تسی؟ جاندے کیوں ہو اسمبلی دے وچ؟ اسمبلی میں وہ بات کر رہا تھا جی کہ عمر ایوب ادھر بیٹھا کرتا تھا اور وہ بھاگ گیا ہے اور وہ اس کے بغیر اسمبلی، اور یہ جعلی اسمبلی ہے۔ تو تم استعفے دو، تم تو پہلے بھی اپنی جعلی اسمبلیاں بناتے ہو۔ سب سے زیادہ کرپشن تو تمہاری کے پی کے کی جعلی اسمبلی میں ہو رہی ہے۔ کے پی کے کی جعلی اسمبلی ہے ساری اسمبلیوں سے بڑھ کے، تو اس کو کرو تم، اس کے استعفے دو، تمہیں کس نے منع کیا ہے؟ اور یہ قومی اسمبلی میں آ کے خطاب کر رہے ہو، تمہیں کس نے کہا ہے کہ خطاب کرو؟ سر جی ان کی زبان بندی بھی کریں اور ان کی تالہ بندی بھی کریں اور ان کے اوپر پابندی بھی لگائیں۔ یہ پی ٹی آئی جو ہے یہ ناقابل قبول ہے۔ یہ دیکھیں اے این پی کے اوپر پابندی لگی ہے نا ماضی میں، جماعت اسلامی کے اوپر بھی لگی ہے، تو یہ ان سب سے آگے بڑھ گئی ہے۔ جماعت اسلامی کا کیا قصور تھا کہ اس کے اوپر پابندی لگی، پھر اے این پی کو انہوں نے کہا جی غدار ہے، یہ ہے وہ ہے، تو اس کے اوپر لگائیں نا۔ اس سے بڑا اور کیا ثبوت چاہیے؟ کیا چاہیے اس سے بڑا ثبوت؟
تو ان کے اوپر پابندی لگنی چاہیے کہ نہیں لگنی چاہیے؟ روز اسمبلی میں آ کے اپنی بیان بازیاں کرتے ہیں یہ جعلی اسمبلی ہے، ان کو گیٹ پہ ہی روک لو، بھائی جعلی ہے نا تو پھر تم نہیں آ سکتے، یہ جعلی، یہاں جعلی لوگ بیٹھے ہیں، تم نہیں آ سکتے، جاؤ گھر کو جاؤ، ٹھیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ جی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔